طرح کا جو میرا دل کہتا ہے، میں دماغ تو سوچنا بند کر دینا، جو میرے لیے چنگا میں وہ نہیں چنگا، جو میری مارا دماغ اس طرح کا بن جانا تو دیکھ بھائی. ویری ویل، کچھ چیزاں تو بہت ہوتا ہے، تیری آواز بہت اچھی ہے، ویری نائس، وہ کچھ دم ہے، جان ہے، میری ویریشن چلو تیسٹریشن کر کے دکھاؤ کہ مان لو تھی ایک سنیما کے باہر بلیک بھی ٹکٹ بیچنی ہیں تو کس طرح بیچو گے؟ ہاں جی بھائی ویٹ لیں گے ٹکٹ پڑھ دو ادھر. ہاں جی ہاں جی اندر نے بھی بالکنی لینی ہے سٹ سٹ ملنا ہے ادھر دھیر لگی پی ہے یار وہ ادھر گل سن میری تیرا ایریا نہیں ہے پولیس والے نے آ کے تم پڑ لیا ہوں تو پولیس والے کا کر کے خرچا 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 اج آیا تو رکھے آ جا ہوں لائٹ دیا ٹکٹ میں تیرے چاچے کو بھول گیا تو پچھلا پچھلا ہفتہ بھی نہیں دیا ہفتہ بھی نہیں جانا وہ کہتا جاتا چل جاتا چل کھانے یا چپ کر کے ادھر جاؤ. اپنی جان میرے کو تصویر چاہیے میرے والے بہت بڑھیا ضرور بہت بڑھیا میم پیسے دو دو تھوڑے ہاتھ آ گئے ہیں پیپسی دیا اور مجھے لگتا ہے کہ اے پیپسی سپر اسٹار دے وچ تہاڈا چانس بن رہا ہے لکی لکی بن گیا لکی لکی بن گیا اے لکی لکی اے چھاوے لکی واو دو دو پیپسی دیا بوتل اور ادھر لیے سٹیج لکی ہے تہاڈے لیے چینل ایم ایچ ون لکی ہے تہاڈے لیے ساڈا ریالٹی شو پیپسی سپر اسٹار چینج دا گیم لکی ہے ہو سکتا ہے لکی اور لکی کمپٹیشن بن جائے جی بھی زندگی بھی گیم بدل جائے یہ تو آنے والا ویلا دسے گا لیکن ویلا مجھے ایک اشارہ کر رہا ہے یہ لین کا ایک نکل جائے ویٹ سو دوستوں پیپسی سپر اسٹار چی لوا گے چھوٹا سا کمرشل بریک تھی جڑے رہو اپنے فیوریٹ میوزک چینل ایم ایچ ون دے نال.